हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू द चैनल। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक हैं और उम्मीद है कि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है। नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिएगा। स्पेशली जो लोग टिकटॉक से देख रहे हैं वो लोग मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल जो है रेड रोज टाइमलेस टैरो उसको ज्वाइन कर लें, या फिर जो एक और यूट्यूब चैनल है रेड रोज टैरो गाइडेंस। इन दोनों चैनल्स पे ही डिटेल में ज़रा ज़्यादा लंबी रीडिंग्स होती हैं, पिकअप आयल रीडिंग्स भी होती हैं और सारे ज़ोडिएक साइंस बेसिस पे भी रीडिंग्स होती हैं। आपको वहाँ से काफ़ी गाइडेंस मिल जाएगी। सो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। लेट्स स्टार्ट गाइज। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहरहाल आप लोगों को मेरे दूसरे यूट्यूब चैनल के लिंक्स मिल जाएंगे जो लोग यूट्यूब से वॉच कर रहे हैं। सो आप देख लीजिएगा या ज्वाइन कर लीजिएगा। लेट्स स्टार्ट। यहाँ पे नंबर 1 है N to Z के साथ नंबर 1 ऑप्शन, A to M के साथ नंबर 2 ऑप्शन। N से लेके Z तक के सारे अल्फ़ाबेट्स नंबर 1 में हैं, A to M के साथ सारे अल्फ़ाबेट्स नंबर 2 में हैं। अब चाहे तो आप इनिशियल बेसिस पे देख लें, नंबर्स के बेसिस पे या स्टोन्स के बेसिस पे। नंबर 1 है पिंक स्टोन, नंबर 2 है रेड स्टोन, जैस्पर स्टोन। सो आप अपनी हिसाब से ले लीजिएगा रीडिंग। सो हम स्टार्ट करते हैं नंबर 1 के साथ। हेलो एवरीबॉडी, देखते हैं जी आप लोगों का रीडिंग N to Z के साथ। जिन लोगों ने नंबर 1 ऑप्शन चूज़ किया था, उम्मीद है कि आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। स्पेशली अगर आप टिकटॉक से देख रहे हैं तो आप मेरा दूसरे यूट्यूब चैनल रेड रोज टाइमलेस टैरो जो है वो यूट्यूब पे है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। लेट्स सी, देखें कि वो आपको मोहब्बत करते हैं कि नहीं करते हैं। 3 ऑफ पेंटिकल्स, द लवर्स, 2 ऑफ वॉन्ड्स एंड द हर्मिट। आपके बारे में बहुत सोचते हैं, ठीक है। आपको कंप्लीटली इन्होंने बताया नहीं है, ये बताते नहीं हैं आपको कि ये आपको चाहते हैं कि नहीं चाहते, ये क्या सोचते हैं। आपको स्टॉक बहुत ज़्यादा करते हैं, इनको हेसिटेशन है, इनको पहले से कुछ प्रॉब्लम्स चली आ रही हैं। आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती हैं या फिर कोई और पर्सन हो सकता है जिससे प्रॉब्लम हो, क्योंकि यहाँ पे लव ट्रायंगल की एनर्जी नज़र आती है। चाहे आपकी तरफ से ट्रायंगल हो, चाहे उनकी तरफ से हो, या फिर होता है ना फर्दर ऑप्शन, कुछ और ऑप्शंस भी होते हैं ज़िंदगी में। बहुत सी प्योरिटीज़ होती हैं, जैसे कि हम लोगों ने डॉक्टर बनना है, हम लोगों ने इंजीनियर बनना है। अब डॉक्टर इंजीनियर बने कि लव मेकिंग करें, शादी करें, क्या करें, तो फिर प्योरिटीज होती हैं, फिर बंदा क्या सोचे। तो इस बिना पर ये कोई ना कोई इनके पास सामने कोई ऑप्शन ज़रूर है जिसको ये सोचते रहते हैं। और जब ऑप्शंस को सोचते हैं तो दिल जो है आपकी तरफ झुकाव उसका ज़्यादा हो जाता है। सो यस, दे लव्स यू अलॉट और ये आपके बारे में सोचते हैं, आपके साथ रिकन्सिलेशन चाहते हैं, टीम वर्क चाहते हैं। मतलब जो दूसरी ऑप्शंस हैं इनके सामने, उनको भी लेकर चलें, आपको भी लेकर चलें, आपको भी अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, मज़ीद इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं आपके बारे में। स्टॉक सर्च ज़रूर करते हैं, प्लानिंग्स कर रहे हैं और काफ़ी एम्बिशियस हैं। इट सीम्स लाइक कि ये सोचते हैं कि मेरी प्योरिटीज़, मेरी टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई हो जाए किसी तरह से। पैशनेट भी बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है जी। ये अट्रैक्शन आपकी तरफ इनकी बहुत ज़्यादा बनती है और फॉर श्योर कहीं ना कहीं से या आपको स्टॉक करते हैं, कहीं ना कहीं से आपकी जासूसियाँ हो रही हैं, क्योंकि इंक्वायरीज तो है ना इनको करनी, ये तो इंफॉर्मेशन तो लेनी है ना आपकी। एक तो दिल के हाथों भी मजबूर हैं, दूसरा इनको लगन भी है आपकी, तीसरा यहाँ पर ऐसे है जैसे कोई है, आप लोगों के बीच में कॉमन फ्रेंड्स हो गए, या आप लोग इकट्ठे जॉब करते हो, या आप लोग एक ही फैमिली के रहने वाले हो, इकट्ठे पढ़ते हो। कोई ना कोई एक स्ट्रक्चर है जो आपको और इनको आपस में जोड़ता है। कभी कभी तो हम लोग व्हाट्सअप भी ओपन छोड़ा होता है, सारा कुछ स्टेटस भी डालते रहते हैं, तो उससे भी इंफॉर्मेशन उन्हें मिलती रहती होगी, या फिर कहीं और ऑनलाइन सिस्टम के बेसिस पे। आपके लिए जो एडवाइस निकल कर आई है द हाई प्रीस्टेस की, ये बता रही है कि अभी कोई एक्शन ना लें, अभी कोई बात ना करें, अभी स्टिल इन वर्क करते रहें, अपनी कमज़ोरियों पे काबू पाएं। इंफॉर्मेशन आप भी पूरी लेते रहें, इनके बारे में स्टॉक सर्च करते रहें। बट अगर यहाँ पे लव ट्रायंगल है तो फिर आपकी एनर्जी बता रही है ट्रायंगल बेसिस के हिसाब से कि फिर यहाँ पे एक ट्रायंगल एक्सेप्टेंस बन रही है। और ट्रायंगल एक्सेप्टेंस के बारे में आपको पता है कि माशरती तौर पे वो एक्सेप्टेंस नहीं होती, वो हिडन होती है। आप लोगों ने अगर ये हिडन अपना रिलेशन रखा हुआ है तो फिलहाल अब इसको हिडन ही रखें, दूसरों को मत बताइएगा। इसको एक्सपोज करना, इसको एडवर्टाइज करना, लोगों में मेंशन करना, ये चीज़ें भी मत कीजिए फिलहाल। इधर ऐसे जैसे मतलब कि जब तक कि कंफर्मेशन नहीं हो जाती, जब तक कि क्लैरिटी नहीं आ जाती, तब तक आपको कुछ भी नेक्स्ट स्टेप प्रोसीजर्स नहीं लेने चाहिए।
ٹھیک ہے. سو اس طرح کی انرجی ہے. بہرحال اندر ہی اندر اپنی خفیہ طریقے سے اپنے معاملات اور اپنا ورک اس ریلیشن کو لے کر جاری رکھیں. سو دیٹس واٹ گروپ نمبر 1. ہوپ فلی کہ یہ ریڈنگ آپ کو ریزونیٹ کر گئی ہے تو ویل اینڈ گڈ. بیٹر لک نیکسٹ ٹائم. ادروائز سبسکرائب اینڈ شیئر اینڈ فالو. ٹیک کیئر. بائی. آپشن نمبر 2 A2M کے ساتھ نمبر 2 آپشن جن لوگوں نے پک کیا ہے یا ریڈ اسٹون پک کیا, آپ کی ریڈنگ دیکھتے ہیں. ہوپ فلی کہ آپ لوگوں نے مجھے سبسکرائب کر رکھا ہے یوٹیوب چینل پہ. ریڈ روز ٹائم لیس ٹیرو ٹائپ کیجیے گا, آپ کے اوپر وہ چینل اوپن ہو جائے گا. اس کو سبسکرائب کر دیں. اس کی کسی بھی ویڈیو میں ڈسکرپشن باکس دیکھیے گا, وہاں پہ دوسرے یوٹیوب چینلس کے میرے لنکس مل جائیں گے جو کافی پرانے ہیں. وہاں پہ تو ہزاروں میں ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی. لیٹس اسٹارٹ. 4 آف پینٹیکلز, ٹیمپرنس, 9 آف سورڈس اینڈ دا 2 آف پینٹیکلز. سو آپ کے پرسن جو ہیں گائز, مجھے ایسا لگتا ہے کنفیوزڈ ہیں. ادھر ایسے جیسے ان کی پیورٹیز ہوں, ان کے کچھ ایشوز ہوں اور ان کو کمٹمنٹ آپ کے ساتھ بنانا مسئلہ بن رہا ہے. فائنانشل پرابلمس بھی ہو سکتے ہیں. آپ کو لے کر انسیکیور ہیں. آپ کو کسی اور کے پاس جاتا دیکھنا انہیں اچھا نہیں لگے گا. مطلب کہ آپ بولو کہ ہم تو کسی اور کی طرف جا رہے ہیں تو یہ جالس فیل کر سکتے ہیں, ہولٹ پہ چلے جائیں گے, آپ کی انرجیز کو روکنے کی کوشش کریں گے. نہ آپ کو کہیں اور جاتا دیکھنا چاہتے ہیں, نہ آپ کے ساتھ زیادہ شیئرنگ کرتے ہیں. تو ان کو پتہ ہے ان کے پرابلمس ہیں, یہ بہت زیادہ سوچتے ہیں, سلیپ لیسنس رہتی ہے ان کو, انزائٹی ان کو بہت زیادہ رہتی ہے. بیبی سٹیپس لیتے ہیں, آپ کی سچویشن کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. بہت زیادہ مینیفیسٹیشن, کچھ نیا کام کرنا, کچھ انرجی انویسٹ کرنا, اپنی طرف سے کوئی ایفرٹ لگانا, اپنی طرف سے اس ریلیشن کو مینٹین کرنا, پراپر کرنا, اس کو ہیل کرنا, ایسا کچھ نہیں ہے. یہ کچھ بھی ایسا نہیں کر رہے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گی کہ یہ آپ کو پیار کرتے ہیں, یہی ہمارا سبجیکٹ تھا, ڈو دے لو یو. یہ کہہ سکتی ہوں یہ آپ کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, مگر ان کو ایشوز ہیں, کوئی نہ کوئی ان کا کانفیڈنس بھی ڈراپ ہو جاتا ہے. یہ وقت کے حساب سے چل رہے ہیں, یہ جان بوجھ کے چینجز لانے پہ نہیں آ رہے. یہ بیبی سٹیپس اٹھاتے ہیں, یا وقت پہ چھوڑ رکھا ہے حالات کو, یا آپ پہ چھوڑ رکھا ہے کہ جیسے بھی ہو ویسے چلے. بہرحال یہ بلاک سسٹم ہے یہاں پر, کوئی نہ کوئی ان کی طرف سے تو مجھے اسپیشلی نظر آ رہا ہے بلاک سسٹم. 5 آف کپس کے ساتھ آپ کی انرجی بتا رہی ہے کہ اگر یہ آپ کے ایکس ہیں تو اب آپ ان کو ریلیز کر چکے ہیں, اب آپ چھوڑ دیں. آپ رونا دھونا, پاسٹ کو یاد کرتے رہنا, یا اگر آپ کی ان کے ساتھ کوئی پرابلم ہو چکی ہے, کوئی مس انڈرسٹینڈنگ یا کمپلیکیشنس ہو چکی ہیں, اب اس بیسس پہ سوچنا, اس میں رہنا, ہائے یہ کیا تھا وہ کیا تھا, پچھتاوے ہونا, یہ چیزیں اب چھوڑ دیں. اب آپ اس چیز سے نکلنے کی کوشش کریں. جو موجود ہے, جو آنے والے وقتوں میں آپ کو امبریس ہو سکتی ہیں انرجیز, اس کے بارے میں سوچیے گا. آنے والے وقت کے بارے میں سوچیں اور پریزنٹ میں جینا سیکھیں. ریپیئر نہیں ہو سکتے وہ معاملات جو پہلے خراب ہو چکے, اس لیے ان کے اوپر وہ ہوتا ہے نا کہ پچھتائے کیا ہو چڑیا چگ گئی کھیت. وہی چیز ہے آپ کی انرجی میں کہ اس بارے میں مت سوچیے. اپنے آپ کو ہیلڈ کریں, اپنے آپ کو پازیٹیو کریں, ڈس اپوائنٹمنٹ سے باہر آ جائیں. جو موجود ہے, جتنا ہے, جیسا ہے, اس میں رہیں. ماضی کی باتوں کو لے کے اگر آپ لوگوں کی ان کے ساتھ میرج ہوئی ہے یا آپ لوگوں کا کنیکشن ہے تو پھر وہ جو ماضی کی باتیں ہیں ان کو ریپیٹ کر کے اپنے کنیکشن کو سپوائل یا پوائزنس بھی نہ کریں. یہی بیسٹ رہے گا, کیونکہ آپ کے پرسن بھی بہت ڈسٹرب ہیں. کمیونیکیشن ان کی اپنے اندر کی باتیں آپ کو نہیں بتا پاتے, پھر ان کو نیند بھی اچھے سے نہیں آتی ہے. ان کو کچھ نہ کچھ پرابلمس چلی آ رہی ہیں. آپ لوگوں کے اندر کاسٹ کلچر ڈفرینسز بھی ہیں, آپ دونوں ہی ینگ ینگ ہو, اور یہ بات انہیں اچھے سے اندازہ ہے کہ آپ دونوں ینگ ینگ ہو, آپ دونوں ہی ڈفرینٹ ہو ایک دوسرے سے, نیچر میں, کاسٹ کلچر میں, بیک گراؤنڈ میں, براٹ اپ میں, سوسائٹی میں, کچھ نہ کچھ آپ لوگوں کے بیچ میں ڈفرینسز ہیں, اور انہیں اس بات کا بہت اچھے سے اندازہ ہے. اسی وجہ سے یہ انسیکیور ہیں, اسی وجہ سے یہ ہولڈ پہ چلے جاتے ہیں, اسی وجہ سے یہ زیادہ شیئرنگ بھی نہیں کرتے ہیں, پوزیسو ہو جاتے ہیں, سیلف ورتھ ایشوز آتے ہیں ان کو بھی. اور آپ کے لیے بھی بس یہی ہے کہ موو آن ٹو دا نیکسٹ لیول, رادر دین کہ ماضی کو آپ جو ہے 21 اپریل 2023 کو واپس نہیں لا سکتے. اسی طرح سے جو پاسٹ کے ڈیز ہیں ان کو واپس نہیں لا سکتے. کیپ ریممبر دیٹ تھنگ. اوکے, سو یہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے. ہوپ فلی کہ کسی طرح سے آپ کو میچ کرے یا ریزونیٹ کر جائے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اس سے زیادہ ڈیپ ریڈنگس چاہیے آپ کو تو, کیونکہ یہاں پہ تو بس 10 منٹ سے زیادہ ریڈنگس ہو نہیں سکتی ہیں. تو آپ میرا یوٹیوب چینلز جوائن کیجئے, وہاں پر آپ کو ڈیپ ریڈنگس مل جائیں گی.
ریڈ روز ٹائملیس ٹیرو کو جوائن کریں. اس کی کسی بھی ویڈیو کو کلک کریں گے ڈسکرپشن باکس کو تو وہاں پر آپ کو ڈسکرپشن باکس میں میرے دوسرے یوٹیوب چینل مزید جو 2 سال سے چل رہے ہیں کافی پرانے, تو ان میں آپ کو ان کے بھی لنکس مل جائیں گے. ٹیک کیئر, بائے بائے.